औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो खास मेहरबान खास रहम करने वाला है। ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस वक़्त का मौजू है औलिया के बारे में, वसीला के बारे में और सुपारिश के बारे में अल कुरान क्या कहता है। अगर आपको औलिया समझ में आ जाए तो अपनी ज़िंदगी में चलने के लिए बहुत कुछ दुरुस्त हो जाएगा। औलिया ये वली का जमा है। वली वाहिद है, औलिया इसका जमा है। औलिया का उर्दू तर्जुमा है सरपरस्त, इंग्लिश में प्रोटेक्टर और बंगाली में अभिभावक। कुरान करीम के 2 नंबर सूरा अल बकरा इसके 257 में अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाहु वलियुल लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत तागूत युखरिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़-ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून। अल्लाह सरपरस्त है उन लोगों का जो ईमान लाए, वो उनको अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालता है, और वो लोग जो कुफर करते हैं उनका सरपरस्त तागूत है। तागूत सरकशी करने वाला। आयात रब्बानी के साथ जो सरकशी करता है वो उनको रोशनी से अंधेरों की तरफ निकालते हैं। वही साथी है आग के जिसमें वो हमेशा रहते हैं, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो यहाँ पे जो अल्लाह ताला ने फरमाया युखरिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर, ये कुरान करीम में 114 सूरतें और 6348 आयतें हैं। इन आयतों के अगर वजाहत ना हो तो हम अंधेरों में फंसे हुए हैं। चुनांचे जब हम अल्लाह को वली मानेंगे, सरपरस्त मान लेंगे, तो अल्लाह हमको बजरिया रोशनी नूर के हमें आयत की वजाहत के साथ अंधेरों से रोशनी की तरफ ले जाएगा। इस दुनिया में जितने भी लोग हैं जिनके पास आयत वजाहत नहीं है, आयतों का जो रूह है, एसेंस है, ये नहीं समझते, तो वो मुर्दे जैसे हैं। और यही वजह है जो शख्स बुरे अमल के साथ रहते हैं, बुरा अमल अगर कोई शख्स करता है तो वो अंधेरों में फंसा हुआ है, और बुरे अमल के साथ जो भी अपनी जिंदगी गुजारते हैं वो हरगिज अंधेरों से निकल नहीं सकते। 6 नंबर सूरा अल-अनआम की 122 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, अवमन काना मैतन फअहयैनाहु वजअलना लहू नूरन यमशी बिही फिन्नास कमा मसलुहु फिज़्ज़ुलुमात लैसा बिखारिजिम मिन्हा कज़ालिका ज़ुय्यना लिलकाफिरीना मा कानू यअमलून। और वो जो मुर्दा है, बस हमने उसे जिंदा किया और हमने उसके लिए रोशनी बनाई। वो इंसानों में उसके साथ चलता फिरता है रोशनी के साथ। क्या वो उसके मिसल हो सकता है जो जुलुमात में, अंधेरों में फंसे हुए हैं और हरगिज
उनसे निकालने वाला ना हो। इसी तरह काफिरीन के लिए उनके आमाल जीनत दिए गए हैं। कज़ालिका ज़ुय्यना लिल काफिरीन मा कानू यअमलून। तो आपको और हमें क्या करना चाहिए? अल्लाह को और अल्लाह के रसूल को सरपरस्त मान लेना चाहिए। और जो मोमिनीन है, 5 नंबर सूरह अल माइदा की 55 और 56 आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन 2 आयतों में, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमूना अस्सलाता व यूतूना ज़काता व हुम राकिऊन वमन यतवल्लल्लाह व रसूलहु वल्लज़ीना आमनु फ़इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल गालिबून। बेशक तुम्हारा सरपरस्त अल्लाह है और उसका रसूल है, और वो लोग जो ईमान वाले हैं वो नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और रुकू करने वाले होते हैं। और जो कोई अल्लाह को और उसके रसूल को और ईमान वालों को सरपरस्त बना लेता है, बस बेशक वो अल्लाह का गिरोह है, अल्लाह का पार्टी का है, वही तो गालिब रहने वाले हैं। तो आपको और हमें जिंदगी में रोशनी के साथ चलने के लिए अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को और ईमान वालों को सरपरस्त बना लेना है। और अगर हम बना सकते हैं तो हमें जान लेना चाहिए अल्लाह का जो पार्टी है, अल्लाह के पार्टी के लोगों के खुसूसियत क्या है। उनके खुसूसियत जो है वो मोमिन होते हैं, मुस्लिम होते हैं, मर्द और औरत एक दूसरे के सरपरस्त होते हैं, इसलिए कि वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को सरपरस्त बना लिए होते हैं। तो जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल को सरपरस्त आप बना चुके हैं तो आप रब के इस्लामी किंगडम में जहां कहीं भी हो, अगर आप मोमिन है, मुस्लिम है, तो मोमिन मुस्लिम एक दूसरे के साथ किस तरह से ताल्लुक है, इस सिलसिले में 9 नंबर सूरह तौबा इसके 71 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, वल मोमिनूना वल मोमिनातु बाअदुहुम औलियाउ बाअद यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व युकीमूना अस्सलाता व युतीऊना अल्लाह व रसूलहु उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें उनके बाज सरपरस्त है बाज के, वो मारूफ के साथ, जान पहचाने के साथ अमर करते हैं और मुनकर के बारे में रोकते हैं और नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं और वो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं। ये वही है जिन पर अल्लाह जल्द रहम करने वाला है। बेशक अल्लाह ज़बरदस्त हिकमत वाला है। तो मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के सरपरस्त होते हैं, दुनिया के किसी भी जगह में क्यों ना हो। वसीला के बारे में जब हम कुरान से देखेंगे तो वसीला के लिए कौन सी चीज जिसको ढूंढना चाहिए, इस सिलसिले में 5 नंबर सूरह अल माइदा के 35 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीलता वजाहिदू फी सबीलिही लअल्लकुम तुफ्लिहून। आयो लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से तक़वा इख्तियार करो और उसी के तरफ वसीला यानी जरिया ढूंढो और उसके रास्ते में जद्दोजहद करो ताकि तुम फला पा जाओ। तो वसीला का मतलब है जरिया, जरिया ढूंढना। जरिया और वसीला किस तरह से आप और हम ढूंढेंगे? 17 नंबर सूरह बनी इसराइल के 56 और 57 आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया, कुलिदुल्लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनी फला यमलिकूना कश्फ़ दुर्रि अन्कुम वला तहवीला उलाइका अल्लज़ीना यदऊना यब्तगूना इला रब्बिहिमुल वसीलता अय्युहुम अक़रबु व यरजूना रहमतहु व यख़ाफ़ूना अज़ाबह इन्ना अज़ाब रब्बिका काना महज़ूरा। कह दे, बुला लो उन्हें जिन पर तुम्हें
अल्लाह के अलावा घमंड है, बस वो तुमसे नुकसान दूर करने पर इख्तियार नहीं रखते और ना ही उसे पलट सकते हैं। वो लोग जिन्हें वो पुकारते हैं, वो तो खुद अपने रब की तरफ जरिया ढूंढते रहे हैं कि कौन लोग ज्यादा करीब है और उसकी रहमत की उम्मीद करते हैं और उसके अजाब से डरते हैं। बेशक तेरा रब जिसका अजाब ऐसा है जिससे होशियार रहा जाए। जिन लोगों को आप जरिया ढूंढते हैं, कराची से आप मुल्तान जा रहे हैं, इस्लामाबाद से लाहौर जा रहे हैं, कोयटा से कराची आ रहे हैं, पाकिस्तान से हिंदुस्तान के मुख्तलिफ जगहों में जा रहे हैं, कभी निजामुद्दीन तो कभी अजमेर, अब फिर हिंदुस्तान से जा रहे हैं बगदाद। सब समझते हैं कि वो जिनको हम समझते हैं वो हमारे रब के पास सुपारिश करेगा। उनके वसीला से अगर हम दुआ करेंगे तो कबूल हो जाएगी। उनके जरिए अगर हम कुछ तलाश करेंगे तो अल्लाह हमको दे देगा। तो ये सब गैरुल्लाह है। तो गैरुल्लाह को पुकारने से क्या कोई फायदा मिल सकती है? तो जो लोग पुकारते हैं, जो वसीला इनके जरिए तलाश करते हैं और इनको वो जरिया बना लेते हैं और समझते हैं कि ये हमें सुपारिश करेगा, तो 39 नंबर सूरा अज़्ज़ुमर की 3 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, अला लिल्लाहि दीनुल खालिस वल्लज़ीना इत्तखज़ू मिन दुनिही औलिया मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा इन्नल्लाहा यहकुमु बैनहुम फ़ीमा हुम फ़ीही यख्तलिफ़ून इन्नल्लाहा ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़्फ़ार। क्या अल्लाह के लिए दीन खालिस नहीं है? और वो लोग जो उसके अलावा सरपरस्त पकड़ते हैं, वो क्या कहते हैं? हम नहीं नौकरी करते, नहीं पूजा करते, सिवाय ये कि हमें करीब दिलाने के लिए वो अल्लाह की तरफ नजदीक है। मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, बेशक अल्लाह उनके दरमियान हुक्म कर देगा जिसमें वो इख्तिलाफ करते हैं। बेशक अल्लाह उसकी हिदायत नहीं करता जो कोई इनकार करने वाला है। अब जिन खानकाहों में लोग जाते हैं, पीर के पास जाकर अगर आयत मिले तो ठीक है, वरना उनके खिदमत पर क्या करते हैं, ये अपनी जिंदगी निछावर कर देते हैं। आयत तो मिलती नहीं, उल्टा अपनी जरूरियात जिंदगी जो है इसको कम करके ये जिनको पीर समझते हैं, जिनको ये परस्तिश करते हैं, इनके खानकाहों में जाके सब कुछ दे देते हैं। और जो जिंदा है उन पीरों के पास से कुरान की आयतें तो नहीं मिलती, ये उल्टा क्या करते, उनके सर पे कभी तेल मालिश कर लिए, तो कभी पैर दबा दिए, तो कभी पंखा से हवाएं जो है देने लगते हैं। तो ये बर्रे सगीर के मुख्तलिफ जगहों में हम देख सकते हैं, बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, हिंदुस्तान हो, नेपाल हो, ये तमाम इलाका में अंग्रेज लोग जो है डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के तहत इस किस्म के खानकाहों के ईजाद उन्होंने करने के लिए कुछ पीरों को खड़ा किया। जो लोग कुरान को छोड़कर, अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के सिवा किसी और को सरपरस्त बना लेते हैं, उनके बारे में अल्लाह ताला ने 29 नंबर सूरा अल-अनकबूत इसके 41 नंबर आयत में
فرمایا مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون. ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے علاوہ سرپرست پکارتے ہیں ایسی ہے جیسے کہ مثال مکڑی کی ہے. وہ مکڑی کی وہ گھر کو پکارتی ہے، اور بے شک گھروں میں کمزور گھر مکڑی کا ہوتا ہے اگر وہ جاننے والے ہوتے ہیں. کاش وہ جانتے ہیں. تو جو لوگ انسانوں کے پاس جاتے ہیں یہ سمجھ کے کہ یہ پیر ہیں، یہ پہنچے ہوئے ہیں، یہ بزرگ ہستی ہیں، یہ ہمارے اسلاف ہیں، یہ اکابر ہیں، یہ مربی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے سوا جو کسی اور کو سرپرست پکارتے ہیں، اولیاء پکارتے ہیں، ان کا مثال اللہ نے دیا ہے کہ مکڑی کا جو جال ہے اس جیسے کمزور ہے. 10 نمبر سورہ یونس کے 18 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. اور وہ اللہ کے علاوہ ان کی بندگی کرتے ہیں جو نہ تو انہیں ضرر پہنچا سکتے ہیں اور نہ ہی انہیں نفع پہنچا سکتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے نزدیک ہماری سفارش کرنے والے ہیں. کہہ دے کہ کیا تم اللہ کو خبر دیتے ہو اس کے ساتھ جو وہ آسمانوں اور زمین میں نہیں جانتا؟ تمام تعریف اسی کی ہے اور وہ اعلیٰ ہے اس کے بارے میں وہ شریک جو کرتے ہیں. لوگ جو شریک کرتے ہیں اس سے اللہ تعالی پاک ہے، تو سفارش کوئی نہیں کرے گا، اس لیے کہ 39 نمبر سورہ زمر کے 44 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل للہ الشفاعۃ جمیعا، کہہ دے تمام سفارش اللہ کے لیے ہے. لہ ملک السماوات والارض ثم الیہ ترجعون، اسی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے، پھر تم اسی کی طرف رجوع کیے جاؤ گے. اب یہ جو پیر اپنے آپ کو بنا کے بیٹھے ہیں، جو اپنے آپ کو گدی نشین اور مربی بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا کچھ اپنے پاس داؤ پیچ ہے. ان کے کچھ ایسے مرید ہوتے ہیں جو لوگوں کو کیا کہتے ہیں کہ ہمارے پیر جو ہے سفارش کرنے والا ہے، ہم جو بھی گناہ کیے ہیں ہمارے گناہ جو ہیں یہ اٹھا لیں گے. اور ایسے پیر سب سے زیادہ پاکستان کے سندھ اور پنجاب میں ہے، اور ہندوستان کے ہر جگہ، بنگلہ دیش کے ہر ضلع میں ہے. 29 نمبر سورہ العنکبوت کے 12 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقال الذین کفروا للذین آمنوا اتبعوا سبیلنا وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ایمان والوں کے لیے کہتے ہیں کہ ہمارے راستے کی اتباع کرو، ہم تمہارے خطاؤں کو اٹھا لیں گے، اور وہ ان کے خطاؤں میں سے کسی شے سے اٹھانے والے نہیں، بے شک وہ ضرور جھوٹے ہیں. تو کوئی کسی کے خطاؤں کو نہیں اٹھائے گا. اگر کوئی شخص کہہ رہا ہے دنیا کے کسی بھی خطے میں، وہ جھوٹے ہیں. اور 13 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَا يُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. اور ضرور وہ اپنے بوجھ اٹھائیں گے اور اپنے بوجھ کے ساتھ اور بھی بوجھ، اور ضرور قیامت کے دن ان سے سوال کیا جائے گا اس کے بارے میں جو وہ افترا کیا کرتے تھے. تو یہ تو ان کے
پول جو ہے اللہ تعالیٰ کھول دیا ہے. اس کے باوجود اگر آپ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے خطاؤں کو وہ لے کر اٹھیں گے تو اس غلطی پر ہم رب کے اسلامی کنگڈم میں جو مسلم ہیں نہیں رہ سکتے. 2 نمبر سورہ البقرہ کی 286 آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللہ کسی نفس کو اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا. جو کچھ اس نے کمایا اسی کے لیے ہے اور جو کچھ اس نے کمایا اسی کے اوپر ہے. اے ہمارے رب ہماری پکڑ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا ہم خطا کر بیٹھے. اے ہمارے رب ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال جیسا کہ تو نے ہم سے پہلو پر ڈالا ہے. اے ہمارے رب ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈال جس کو ہم اس کے ساتھ اٹھانے کی طاقت نہ رکھتے ہو اور ہم سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر. تو ہی تو ہمارا سرپرست ہے مولانا ہے. پس کافروں کی جو قوم ہے ان کے اوپر ہماری مدد فرما. یہ دعا آپ کو اور ہمیں کرنا ہے نہ کہ کوئی پیر سے جا کے کوئی منتر سیکھ کے آنا ہے. پیروں کے پاس سے جو دعا درود قرآن کریم کے خلاف سکھایا جاتا ہے وہ آپ کو لے ڈوبے گا. اس لیے ہم نے کیا دیکھا 29 نمبر سورہ العنکبوت کی 41 نمبر آیت پہ جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی اور کو سرپرست پکارتے ہیں تو ان کی مثال مکڑی کی وہ گھر کی ہے جو تمام گھروں میں سب سے کمزور گھر جو ہے وہ مکڑی کا ہوتا ہے. تھوڑا سا جاننے کی کوشش آپ کو اور ہمیں کرنا چاہیے. بھاگ بھاگ کے کسی خانقاہ میں کسی آستانہ میں کسی پیر کے پاس نہیں جانا چاہیے. جب تک آپ کے اور ہم میں دم ہے اس قرآن کو ماننا ہے اور مسجد الحرام کو ماننا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا 3 نمبر سورہ آل عمران کی 96 اور 97 آیت دونوں پہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. بے شک انسانیت کے لیے پہلا گھر جو وضع کیا گیا بکہ کے ساتھ ہے مبارک اور ہدایت ہے جہانوں کے لیے. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. اس گھر میں ابراہیم کا مقام واضح آیت ہے. جو اس میں داخل ہوگا امن میں آ جائے گا اور لوگوں کے اوپر اللہ کے لیے خاص گھر کا حج کرنا یہ اس آیات پہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے. جو اس کے راستے کی استطاعت رکھتا ہے اور جو کوئی کفر کرے گا پس بے شک اللہ جہانوں سے بے نیاز ہے. تو آپ کو اگر سفر کرنا ہے کراچی سے آپ داتا کے دربار پہ نہ جائے. آپ کو جانا ہے تو مسجد الحرام میں جائے مدینہ کے مسجد اقصی میں جائے. اس لیے کہ اگر آپ بغداد جاتے ہیں آپ نظام الدین جاتے ہیں آپ اجمیر جاتے ہیں یا کسی اور جگہ جاتے ہیں تو وہاں سے آپ کو کوئی روشنی اور ہدایت نہیں مل سکتی. 10 نمبر سورہ یونس کے 106 اور 107 آیت دونوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ
وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ اور تو اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکار جو نہ تجھے نفع پہنچا سکتا ہے اور نہ نقصان، پس اگر تو نے ایسا کیا پس بے شک تو ظالموں میں سے ہو جائے گا۔ اور اگر اللہ تمہیں نقصان کے ساتھ چھو لے پس اس کے لیے دور کرنے والا کوئی نہیں سوائے اسی اللہ کے، اور اگر وہ تمہارے لیے خیر کے ساتھ ارادہ کرے پس اس کے فضل کے لیے کوئی رد کرنے والا نہیں۔ وہ اپنے بندوں میں سے جسے قابل پاتا ہے اسے پہنچاتا ہے، اور وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اب جو لوگ دنیا سے چلے گئے قبروں میں مدفون ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان سے اگر ہم کچھ مانگیں گے تو وہ ہمیں دے دے گا، اور یہی مانگنے کے لیے کوئی مدینہ جا رہا ہے، کوئی نجف اشرف جا رہا ہے، کربلا جا رہا ہے، کوفہ، بصرہ، ہندوستان کے مختلف شہروں میں، پاکستان کے مختلف شہروں میں چکر کاٹ رہے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ قبروں میں زندہ ہے۔ 16 نمبر سورہ النحل اس کے 20 اور 21 آیت دونوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون۔ جن کو وہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں انہوں نے کوئی شے پیدا نہیں کی اور وہ خود پیدا کیے گئے ہیں۔ وہ مردہ ہے بغیر زندگی کے، اور وہ شعور نہیں رکھتے کہ کس وقت وہ مقرر کیے جائیں گے۔ تو جو لوگ قبروں میں مدفون ہیں وہ مردہ ہے بغیر زندگی کے، تو اس سے آپ کیا مانگیں گے؟ بھلے وہ کوئی بھی ہو۔ آپ تو اسے سلام بھی دیتے ہیں، وہ تو سلام کا جواب بھی نہیں دے سکتا، اور آپ ان کو اولیاء سمجھتے ہیں، ان کے ذریعے آپ وسیلہ تلاش کرتے ہیں، ان کو آپ سفارشی مانتے ہیں۔ 35 نمبر سورہ فاطر اس کی 22 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ إِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ۔ اور وہی زندہ اور نہ ہی زندہ اور مردہ برابر ہے، بے شک اللہ جس کو چاہے سنوا دیتا ہے، اور تو ان کو کچھ نہیں سنا سکتا جو قبروں میں مدفون ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا آئین، اسی کو مان کے چلنا ہے اگر آپ رب کے اسلامی کنگڈم میں مسلم ہونے کا دعوے دار ہے تو۔ 25 نمبر سورہ الفرقان کی 17 اور 18 اور 19 ان آیاتوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ قَالُوا سُبْحَانَكَ مَا كَانَ يَنبَغِي لَنَا أَن نَّتَّخِذَ مِن دُونِكَ مِنْ أَوْلِيَاءَ وَلَكِن مَّتَّعْتَهُمْ وَآبَاءَهُمْ حَتَّى نَسُوا الذِّكْرَ وَكَانُوا قَوْمًا بُورًا۔ اور ایک دن ان کو اکٹھے کریں گے، اور جن کی وہ اللہ کے علاوہ پکارتے تھے، پس وہ کہے گا کیا تم نے میرے ان بندوں کو گمراہ کیا جو اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتے تھے؟ تو ان سے اللہ یہ کہے گا کہ کیا تم نے میرے ان بندوں کو گمراہ کیا یا وہ خود راستے سے گمراہ رہے؟ وہ کہیں گے کہ تیری تسبیح ہے، ہمارے لیے خواہش نہ تھی کہ ہم تیرے علاوہ کسی اور کو سرپرست پکارتے، لیکن تو نے ان کو اور ان کے آبا و اجداد کو، ان کے بابا، دادا، نانا، پرنانا، ان کو کیا کیا؟ متاع دیا، متاع حیات الدنیا، ولیکن متعتہم، روپیہ، پیسہ، تمام چیزیں دیا، یہاں تک کہ وہ ذکر کو بھول گئے،
حتی نسوا الذکر، اس خاص یاد دہانی کو کیا کیا؟ بھول گیا، اور وہ برباد ہونے والی قوم ہو گئے۔ فقد کذبوکم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا۔ پس تحقیق انہوں نے تمہیں اس کے ساتھ جو تم کہتے تھے جھٹلا دیا، پس تم نہ تو پھیرنے کی استطاعت رکھتے ہو اور نہ ہی مدد کی، اور تم میں سے جس نے ظلم کیا ہم اسے بڑا عذاب چکھائیں گے۔ تو آپ جسے چاہے اس سے آپ مدد مانگتے ہیں اللہ کے علاوہ۔ ان آیاتوں کو تھوڑا اپنی ذہن میں جگہ دے، ان آیاتوں کو لے کر تھوڑا غور و خوض کرے۔ 18 نمبر سورہ الکہف کے 102، 103، 104 ان آیاتوں میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ افحسب الذین کفروا یتخذوا عبادی من دونی اولیاء انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاة الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا۔ 105 اور 105 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور 106 میں اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا ذلک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا۔ کیا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یہ حساب لگاتے ہیں کہ پس وہ میرے علاوہ میرے بندوں کو سرپرست پکڑیں؟ بے شک ہم نے جہنم تیار کی ہے جو کفر کرنے والوں کے لیے نازل کی گئی ہے۔ کہہ دے کیا ہم تمہیں خبر دیں کہ کون اعمال کے ساتھ خسارہ اٹھانے والے ہیں؟ وہ لوگ جن کی کوشش دنیا کی زندگی میں گمراہ ہوئی اور وہ حساب لگاتے ہیں، بے شک ان کا بنانا اچھا ہے۔ وہ لوگ جو اپنے رب کی آیات کے ساتھ اور اس کی ملاقات کا انکار کرتے ہیں، پس ان کے اعمال مٹ جائیں گے، پس قیامت کے دن ہم ان کے لیے وزن قائم نہیں کریں گے۔ وہ وہی ہے جن کی جزا جہنم ہے، اس کے ساتھ جو انہوں نے انکار کیا اور میری آیات اور میرے تمام رسولوں کو جھٹلایا، مذاق میں لیا، ان سب کے ٹھکانہ کدھر ہے؟ جہنم میں ہے۔ اب جو مرید اپنے پیر سے مطمئن ہے اور جو پیر اپنے مریدوں کو لے کے اپنے زعم میں، اپنے گمان میں خوش ہے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا 33 نمبر سورہ الاحزاب کے 66 اور 67 اور 68 آیاتوں میں، یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا ربنا آتهم ضعفین من العذاب والعنہم لعنا کبیرا۔ جس دن ان کے چہرے آگ میں الٹ پلٹ کیے جائیں گے، وہ کہیں گے آئے کاش کہ ہم نے اللہ کی اور رسول کی اطاعت کی ہوتی، اور انہوں نے اللہ سے یہ بھی کہنا ہے ان کو کہ اے ہمارے رب، بے شک ہم نے اپنے سیدوں کو، سرداروں کو اور اپنے اکابرین بڑوں کی اطاعت کی، بس انہوں نے ہمیں فاضلونا السبیلا، اس خاص راہ سے کیا کیا؟ گمراہ کر دیا۔ اے ہمارے رب، ان کو عذاب میں دوگنا، ان کو عذاب دے، عذاب میں سے دوگنا کر دے، اور ان پر لعنت کر، بڑی لعنت۔ یہ تو پیر اور مریدوں کا حال ہے مرنے کے بعد۔ ابھی آپ کو اور ہمیں کیا کرنا ہے رب کے اسلامی کنگڈم میں؟ اگر آپ اور ہم مسلم ہیں تو 41 نمبر سورہ حامیم السجدہ فصلت، اس کے 30، 31 اور 32 آیاتوں کو مان کے ہمیں چلنا ہے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ
अल्ला तखाफू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तद्दऊन नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम। बेशक वो लोग जो कहते हैं अल्लाह हमारा रब है, फिर उस पर साबित कदम रहते हैं, उन पर मलाइका नाजिल होते हैं और वो क्या कहते हैं, और ये कि तुम खौफजदा ना हो और ना ही गमजदा हो, और उस जन्नत के लिए बशारत लो जिसका तुमसे वादा किया गया है। हम तुम्हारे औलिया सरपरस्त है हयात दुनिया और आखिरत में, और तुम्हारे लिए उसमें से है जो तुम्हारे नुफूस चाहेंगे, और तुम्हारे लिए उसमें है जो तुम पुकारोगे। बख्शने वाले रहम करने वाले से नाजिल करदा है। नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम। तो तमाम सुपारिश अल्लाह के लिए है। वसीला के लिए आपको आयाते जो है, इसके जो रूह है, एसेंस है, उसके जरिए आप अल्लाह की कुर्बत हासिल कर सकते हैं। और जो लोग कब्रों में मदफून है, उनको अगर आप सरपरस्त या औलिया पकड़ लिए तो वो तो मुर्दा है बगैर जिंदगी के। वो ना सिफारिश कर सकते हैं, ना उनके जरिए हम अल्लाह तक पहुंच सकते हैं। हमारे लिए सिर्फ वसीला अगर ढूंढना है तो आयात रब्बानी के साथ। आइए हम सबको अल्लाह ये तौफीक अता फरमाए और हम अल्लाह से ये दुआ करें कि औलिया अल्लाह होने के लिए जो जो कंडीशंस कुरान ने दिया है उस पे हम अमल पैरा रहें।